स्वीडन वाक़े से पूरी दुनिया के मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई और तौहीन हुई है। सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान का रद्द अमल। कहते हैं उम्मत मुसलमा के दीनी और रूहानी जज्बात को ठेस पहुँचाई गई। पुरजोर मजम्मत करते हैं ये वाक़या तसादुम, इंतशार और आलमी सतह पर अमन की कोशिशों को सबूताज करने की मनसूबा बंदी का हिस्सा मालूम होता है। मजहबी मुक़द्दसात की तौहीन नाकाबिल बर्दाश्त है। आलमी बरादरी को खबरदार करते हैं कि अमन व अमान की सूरत हाल को कशीदा बनाने वाले अनासर को कटहरे में लाया जाए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि PIA के बाद आज हज ऑपरेशन का आगाज़ आज से हो रहा है। कौमी एयरलाइन के तर्जुमान का कहना है कि PIA की परवाज़ PK 762 आज आल सुबह 5:30 पर जद्दा से इस्लामाबाद पहुँचेगी, जबकि PK 760 दोपहर 3:20 पर जद्दा से लाहौर आएगी। इसके अलावा PIA की परवाज़ PK 832 दोपहर 3:35 पर कराची लैंड करेगी। तर्जमान के मुताबिक PIA ने जद्दा हज टर्मिनल पर हुज्जाज इकराम की वतन वापसी के लिए खुसूसी इंतजाम किए हैं। आपको बताएं कि ईद कुर्बान पर मुल्क भर के तमाम बड़े शहरों बिलखुसूस लाहौर में सफाई सुथराई के बेहतरीन इंतजाम किए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट लिखा कि वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियों, वज़राए आला, चीफ सेक्रेटरीज और ज़िले इंतज़ामिया की काविशें काबिल सताइश हैं। मैं सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनियों और इंतज़ामिया के एहलकारों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। पाकिस्तानी आवाम का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इंतज़ामिया की आवाज़ पर लब्बैक कहा और ताउन से ये सब मुमकिन बनाया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर सदर मुमलिकत ने सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक अजीम रिश्ता है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने ट्वीट में मजीद लिखा कि दो भाइयों के चेहरों की पुररौनक और प्यार भरी मुस्कुराहट से बढ़कर रिश्ता मोहब्बत का इजहार नहीं हो सकता। वफाकी हुकूमत की शदीद मुखालफत, सादिक संजरानी का चेयरमैन सेनेट की ताहयात मराद का बिल वापस लेने का फैसला। मुतलका सेनेटर्स को बिल वापस लेने की हिदायत कर दी गई। सादिक संजरानी निजी बिल को फाइनेंस बिल के साथ मंजूर कराना चाहते थे। दूसरी जानिब वफाकी वज़रा ने कौमी असम्बली में इस बिल की मुखालफत का ऐलान किया था। हुकूमती मुखालफत के बाद सादिक संजरानी पीछे हट गए हैं। बिल के तहत सादिक संजरानी को रिटायर होने पर 12 रुकनी स्टाफ और सिक्योरिटी मिलना थी। सादिक संजरानी गाड़ियां और दीगर पुरतायुश सफरी मरात भी लेना चाहते थे। कोशिश है बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बने। वफाकी वज़ीर खुर्शीद शाह की आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कोशिश करेंगे इलेक्शन में दूसरी पार्टियों से सीट एडजस्टमेंट करें। मुल्क की मईशत ख़तरनाक अजदहा बन चुकी है। मईशत को दुरुस्त करना बड़ा चैलेंज है। सियासतदानों को एक दूसरे को एतमाद में लेना होगा। एतमाद होगा तो हम इस खराब मईशत को दुरुस्त कर सकेंगे। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। पार्लियामेंट में आए और वज़ीर आज़म लीड हाउस की पोजीशन को संभालें। एडजस्टमेंट कोशिश करेंगे कि होनी चाहिए। और ये मिसाक जमहूरियत की एक नया मिसाल होगा कि हम सियासतदान पाकिस्तान के मुल्क के लोगों के लिए सोचते हैं। और जब तक हम सियासतदान एक साथ नहीं होंगे, एक जहन नहीं होगी, एक सोच नहीं होगी, मैनिफेस्टो अपनी जगह पे है, तब तक जो सबसे ख़तरनाक अज़दा बैठी हुई है, मैशियत जो ख़राब हो गई हमारी, उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। एक दूसरे को कॉन्फिडेंस में लेके ही चलना पड़ेगा, चाहे वो अपोजिशन हो चाहे वो। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे जारी हैं। यूरोपीय यूनियन ने वाक़े को इश्तियाल अंगेज़ और बेहुरमती करार दे दिया। OIC का हंगामी इजलास भी आइंदा हफ्ते तलब कर लिया गया है। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे। मशरक़ वस्ता के कई ममालिक, ईरान और तुर्की ने इस अमल को बदतरीन करार दे दिया। अमरीका का भी स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती पर शदीद रद्द अमल। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा कि ऐसे वाक़यात आज़ादी इजहार राय के उसूलों पर पूरा नहीं उतरते। इराक में भी गुज़िश्ता रोज़ मुजाहिरीन ने एहतजाजन बगदाद में स्वीडन के सिफारत खाने पर धावा बोल दिया, जिसके बाद अमले को सिफारत खाना खाली करना पड़ा। इस्लामी ताउन तंजीम ने आइंदा हफ्ते हंगामी इजलास तलब कर लिया है। OIC तर्जुमान का कहना है कि इजलास में इस घिनौने फेल के खिलाफ उठाए जाने वाले इक़दामात पर तबादला ख्याल किया जाएगा और जरूरी कार्रवाई के बारे में इज्तिमाई मौक़िफ़ अपनाया जाएगा। खबर आपको दें कि मुल्क में आम इंतखाबात की तैयारियां तेज हो चुकी हैं। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों से
انتخابی نشان الاٹ کرنے کے لیے درخواستیں مانگ لی ہیں۔ مزید بتا رہی ہیں اسلام آباد سے شبیہ نقوی۔ اس حکومت کی مدت پوری ہونے پہ ہم حکومت کو چھوڑ دیں گے۔ الیکشن اعلان کرنا، اس کا انعقاد کرنا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کام ہے۔ ملک میں عام انتخابات کی تیاریاں شروع، الیکشن اپنے مقررہ وقت پر ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے اعلان کے بعد الیکشن کمیشن نے کام تیز کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات 2023 میں انتخابی نشانات الاٹ کرنے کے لیے درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ الیکشن کمیشن کے تازہ اعلامیے کے مطابق سیاسی جماعتیں انتخابی نشان کے لیے درخواستیں جمع کروائیں۔ درخواستیں پارٹی سربراہ کے دستخط کے ساتھ 19 جولائی تک دی جا سکتی ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق درخواست کے ساتھ انتخابی نشانات کی ترجیحی لسٹ منسلک کی جائے۔ ہر درخواست پر سیاسی جماعت کے ہیڈ آفس کا پتہ ہونا بھی ضروری ہے۔ درخواست موصول ہونے پر تمام سیاسی جماعتوں کی اہلیت پر کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ انتخابی نشانات کے لیے 19 جولائی 2023 کے بعد ملنے والی درخواستوں پر غور نہیں کیا جائے گا۔ درخواستوں کے ساتھ الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 206 کے منسلکہ حلف نامہ لازمی ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی MQM پاکستان کے مرکز آمد ہوئی اور ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سمیت دیگر رہنماؤں سے انہوں نے ملاقات کی۔ شہر کی مجموعی صورتحال اور سیاسی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی MQM پاکستان کے مرکز آمد، رابطہ کمیٹی کے ارکان سے ملاقات کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا کہنا تھا گورنر ہاؤس ہر نسل سے بالا تر ہو کر بلا تفریق مستحقین میں راشن تقسیم کر رہا ہے۔ گورنر ہاؤس میں ایک سیل کا قیام میں فوری طور پہ نافذ العمل کرتا ہوں اور اس میں تمام ہی لوگوں کو یہ میں کہتا ہوں کہ جس کے ساتھ بھی ہو رہی ہے وہ گورنر ہاؤس میں اس سیل میں آ کر اپنی اپلیکیشن دیں، ان کا نام سگے راز میں رکھا جائے گا۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے گورنر سندھ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا آج کل گورنر ہاؤس بھوک و افلاس کے خلاف جہاد کر رہا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ MQM نے عوام سے کیا ہوا وعدہ اور اپنے طرز سیاست کا انداز گورنر ہاؤس میں ایک عوامی گورنر کے نومینیشن کے ذریعے پورا کیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ اس موقع پر گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی جانب سے MQM کو ضرورت مند خاندانوں کے لیے 1000 راشن بیگ بھی دیے گئے۔ ناظرین، پنجاب میں دل کی تکلیف میں مبتلا مریض اب پرائیویٹ اسپتالوں میں علاج نہیں کرا سکیں گے۔ نگران وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے اعلان کیا ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں کارڈیالوجی کی سہولیات بلا تعطل جاری رہے گی۔ مزید بتا رہے ہیں لاہور سے شبیر حیدر۔ پنجاب میں صحت کارڈ پر دل کا علاج، معالجہ اور آپریشن بند کر دیے گئے۔ اب پرائیویٹ اسپتالوں میں شہری دل کا بائی پاس بھی نہیں کروا سکیں گے۔ اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی کے مطابق مستقبل میں کارڈیک سرجری اور کارڈیالوجی کی خدمات حاصل کرنے کے لیے مکمل رقم کا 30% دینا ہوگا۔ دوسری طرف پنجاب کے نگران وزیر صحت کے مطابق تمام سرکاری اسپتالوں میں کارڈیالوجی کی سہولت بلا تعطل جاری رہے گی۔ ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ حکومت پنجاب اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی کے ساتھ نیا معاہدہ کرنے جا رہی ہے۔ حکومت پنجاب عوام کو صحت کارڈ کے ذریعے مزید سہولیات فراہم کرنے کے لیے مزید بہتری لا رہی ہے۔ ڈاکٹر جاوید اکرم نے واضح کیا کہ صحت کارڈ نہ بند کر رہے ہیں اور نہ ہی کارڈیالوجی کی سہولت کو محدود کر رہے ہیں، بلکہ صحت کارڈ کے ثمرات اصل حقداروں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ کوشش ہے بلال بھٹو وزیر اعظم بنے۔ وفاقی وزیر خورشید شاہ کی آصف علی زرداری سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ کہتے ہیں کوشش کریں گے الیکشن میں دوسری پارٹیوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں۔ ملک کی معیشت خطرناک اژدہا بن چکی ہے۔ معیشت کو درست کرنا بڑا چیلنج ہے۔ سیاستدانوں کو ایک دوسرے کو اعتماد میں لینا ہوگا۔ اعتماد ہوگا تو ہم اس خراب معیشت کو درست کر سکیں گے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ پارلیمنٹ میں آئے اور وزیر اعظم لیڈر ہاؤس کی پوزیشن کو سنبھالیں۔ ایڈجسٹمنٹ کوشش کریں گے کہ ہونی چاہیے، اور یہ میثاق جمہوریت کی ایک نیا مثال ہوگا کہ ہم سیاستدان پاکستان کے ملک کے لوگوں کے لیے سوچتے ہیں، اور جب تک ہم سیاستدان ایک ساتھ نہیں ہوں گے، ایک ذہن نہیں ہوگی، ایک سوچ نہیں ہوگی، مینیفیسٹو اپنی جگہ پہ ہے، تب تک جو سب سے خطرناک اژدہا بیٹھی ہوئی ہے، معیشت جو خراب ہو گئی ہماری، اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے۔ ایک دوسرے کو کانفیڈنس میں لے کے ہی چلنا پڑے گا، چاہے وہ اپوزیشن ہو چاہے وہ
سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے جاری ہیں۔ یورپی یونین نے واقعے کو اشتعال انگیز اور بے حرمتی قرار دے دیا۔ OIC کا ہنگامی اجلاس بھی آئندہ ہفتے طلب کر لیا گیا ہے۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے۔ مشرق وسطی کے کئی ممالک ایران اور ترکی نے اس عمل کو بدترین قرار دے دیا۔ امریکہ کا بھی سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر شدید رد عمل۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ ایسے واقعات آزادی اظہار رائے کے اصولوں پر پورا نہیں اترتے۔ عراق میں بھی گزشتہ روز مظاہرین نے احتجاجاً بغداد میں سویڈن کے سفارت خانے پر دھاوا بول دیا، جس کے بعد عملے کو سفارت خانہ خالی کرنا پڑا۔ اسلامی تعاون تنظیم نے آئندہ ہفتے ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے۔ OIC ترجمان کا کہنا ہے کہ اجلاس میں اس گھناؤنے فعل کے خلاف اٹھائے جانے والے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور ضروری کارروائی کے بارے میں اجتماعی موقف اپنایا جائے گا۔